اسلام غالب آئے گا، اسلام غالب آئے گا، اسلام غالب آئے گا، اسلام غالب آئے گا۔ اس ملک پہ تم دیکھنا رحمت کا بادل چھائے گا، اور پاک سے پاک عزت اپنا وطن ہو جائے گا۔ پھر کفر کا الہاد کا سکہ نہ چلنے پائے گا، اللہ کے شیروں سے جو الجھے گا موگی کھائے گا۔ پیغمبر اسلام کا پرچم یہاں لہرائے گا، اسلام غالب آئے گا۔ برادر شہباز بھائی کی ریکویسٹ میں میں آپ کو دوسرا ترانہ پیش کرتا ہوں۔ تبدیلی کے دین نشان اللہ محمد اور قرآن، تبدیلی کے دین نشان اللہ محمد اور قرآن، ان کی رحمت کے سائے میں جیوے جیوے پاکستان۔ رشوت لوٹ کرپشن نے دھرتی پہ آگ لگا دی ہے، اندھی لالچ اور حبس نے ایک دو زد بڑھکا دی ہے، دنیا بھر میں رسوائی نے اپنی آگ جلا دی ہے، دنیا بھر میں رسوائی نے اپنی آگ جلا دی ہے۔ اوکے گنگس نے کرنا اپنا اور پہچان۔